السلام علیکم دوستو، امید کریں گے فٹ فاٹ ہو سو اور خیر خیر نہ ہو سو. آج نویں صبح نہ آج کا ولاگ شروع کروں. آج چھٹی وغیرہ کہنی دکان تھی ویسے دکان پہ بہنے اور تھوڑا کام ہے تھا تھوڑی ناروستی ہے اتھی ہوئے پیوں تھوڑا بس کام شام کرتے ہوئے دکان پہ بسوں اور بولا آج تو کام کیا لکھے. نیٹ پیا نیٹ ٹپ چڑھنے کا چلتا کھڑے سب والے چلنے. میرے خیال شام تھی ویسے صاحب شام کو واپسی ہو واپسی کرنے سے تو کیا ٹائم نکلتے تو اس بعد واپسی میرے گوڑ میں شام بچ گئی ہوتا. گوڑ بیٹھے تھے کام مکمل کہتے ہوں بھوک لگ گئی ہے یہ واسطے جوان میرے نہ آئے وہ آتے بھوک لگی ہوئی ہے میں جو لوٹ چھوٹی کھم دوں روٹی شوٹی کھاتے والا والا واپسی بینک مجھے یہ واسطے والا ہوں واپسی بینک آتے بس شام کو کہ ٹائم نکل دوں تو آپ ویسے تو کہ ٹائم نکل دے واپسی اصا ہوں باندھے تھے اور واپسی کھا وے پہ ہوں یعنی دکان تے میں تو بلا کھا رہے سوں یہ ٹائم اصا رستے جتنے کام شام کو کھا تو ہوں ہی تھی ہوں دوستو سویر دا وے تے شام کو ہی تھی ہوں زندگی کیا کروں کام تو کرنے ہوں واپس واپسی وائن گھر وائن ریسٹ کرے تو کیونکہ تھکاوٹ کافی زیادہ تھی گئی کام بھی کافی زیادہ دوستوں گنے ٹرالے میں گنے ٹرالیا ہوں جلدی ہوتی وہ ملنے سے پجے پہ کیونکہ کئی ٹائم بھی کل یا پرسوں ملنا بند تھی ویسے جلدی ہوتی اپنے ٹرالیاں چلے دیا پھلے ہی پہ روڈ لے لے جاتے گنا کاپ کاپ تھے جو سے چلے تھے باڑ کو بھال ہی کرنے کیونکہ گنا ختم تھی گئے باڑ کو بھال ہی کرنے نما گیا ایسے نہیں تھا بلا سن دوستوں گھر پہنچ گئے گھر پہنچ کے سارا اینڈ اللہ حافظ.